यशायाह 32वां बाब। देख, एक बादशाह सदाकत से सल्तनत करेगा और शहजादे अदालत से हुक्मरानी करेंगे, और एक शख्स आंधी से पनाहगाह की मानिंद होगा और तूफान से छिपने की जगह, और खुश्क ज़मीन में पानी की नदियों की मानिंद और मांदगी की ज़मीन में बड़ी चट्टान के साए की मानिंद होगा। उस वक्त देखने वालों की आंखें धुंधली न होंगी और सुनने वालों के कान शिनवा होंगे। जल्दबाज का दिल इरफान हासिल करेगा और लुकंती की जुबान साफ बोलने में मुस्तैद होगी। तब अहमक बामुरव्वत न कहलाएगा और बखील को कोई सखी न कहेगा, क्योंकि अहमक हमाकत की बातें करेगा और उसका दिल बदी का मंसूबा बांधेगा कि बेदीनी करे और खुदावंद के खिलाफ दरोगोई करे, और भूखे के पेट को खाली करे और प्यासे को पानी से महरूम रखे। और बखील के हथियार ज़बून हैं, वो बुरे मंसूबे बांधा करता है ताकि झूठी बातों से मिस्कीन को और मोहताज को, जबकि वो हक बयान करता हो, हलाक करे। लेकिन साहिब मुरव्वत सखावत की बातें सोचता है और वह सखावत के कामों में साबित कदम रहेगा। ए औरतों, तुम जो आराम में हो, उठो, मेरी आवाज़ सुनो। ए बेपरवाह बेटियों, मेरी बातों पर कान लगाओ। ए बेपरवाह औरतों, साल से कुछ ज़्यादा अरसा में तुम बेआराम हो जाओगी, क्योंकि अंगूर की फसल जाती रहेगी, फल जमा करने की नौबत न आएगी। ए औरतों, तुम जो आराम में हो, थरथराओ। ए बेपरवाह, मुस्तरिब हो, कपड़े उतार कर बरहना हो जाओ, कमर पर टाट बांधो। वो दिल पजीर खेतों और मेवादार ताकों के लिए छाती पीटेंगी। मेरे लोगों की सरजमीन में कांटे और झाड़ियां होंगी, बल्कि खुश वक्त शहर के तमाम शादमान घरों में भी, क्योंकि कसर खाली हो जाएगा और आबाद शहर तर्क किया जाएगा। औफल और दीदबानी का बुर्ज हमेशा तक मांद बनकर गोरखोरों की आरामगाहें और गल्लों की चरागाहें होंगे। ताफती के आलम बाला से हम पर रूह नाजिल ना हो और बियाबान शादाब मैदान न बने और शादाब मैदान जंगल ना गिना जाए। तब बियाबान में अदल बसेगा और सदाकत शादाब मैदान रहा करेगी, और सदाकत का अंजाम सुलह होगा और सदाकत का फल अबदी आराम व इत्मीनान होगा। और मेरे लोग सलामती के मकानों में और बेखतर घरों में और आसूदगी और आसाइश के काशानों में रहेंगे, लेकिन जंगल की बर्बादी के वक्त ओले पड़ेंगे और शहर बिल्कुल पस्त हो जाएगा। तुम खुश नसीब हो जो सब नहरों के आसपास बोते हो और बैलों और गधों को उधर ले जाते हो। आमीन। यशायाह 33वां बाब। तुझ पर अफसोस कि तू गारत करता है और गारत ना किया गया था। तू दगाबाजी करता है और किसी ने तुझसे दगाबाजी ना की थी। जब तू गारत कर चुकेगा तो गारत किया जाएगा, और जब तू दगाबाजी कर चुकेगा तो और लोग तुझसे दगाबाजी करेंगे। ए खुदावंद, हम पर रहम कर, क्योंकि हम तेरे मुंतजिर हैं। तू हर सुबह उनका बाजू हो और मुसीबत के वक्त हमारी निजात। हंगामा की आवाज़ सुनते ही लोग भाग गए, तेरे उठते ही कौमें तितर बितर हो गई, और तुम्हारी लूट का माल उसी तरह बटोरा जाएगा जिस तरह कपड़े बटोर लेते हैं। लोग उस पर टिड्डी की तरह टूट पड़ेंगे। खुदावंद सरफराज है, क्योंकि वो बुलंदी पर रहता है। उसने अदालत और सदाकत से सयून को मामूर कर दिया है, और तेरे ज़माना में अमन होगा। निजात और हिकमत और दानिश की फरावानी होगी। खुदावंद का खौफ उसका ख़जाना है। देख, उनके बहादुर बाहर फरियाद करते हैं और सुलह के एलची फूट फूट कर रोते हैं। शाहराहें सुनसान है, कोई चलने वाला न रहा। उसने अहद शिकनी की, शहरों को हकीर जाना और इंसान को हिसाब में नहीं लाता। ज़मीन कुड़ती और मुरझाती है, लुबनान रुसवा हुआ और मुरझा गया। शारून बियाबान की मानिंद है, बसन और किरमिल बेबर्ग हो गए। खुदावंद फरमाता है, अब मैं उठूंगा, अब मैं सरफराज होऊंगा, अब मैं सरबुलंद होऊंगा। तुम भूखे से बारदर होगे, फौज तुमसे पैदा होगा। तुम्हारा दम आग की तरह तुमको भस्म करेगा, और लोग जले चूने की मानिंद होंगे। वो उन कांटों की मानिंद होंगे जो काट कर आग में जलाए जाएं। तुम जो दूर हो, सुनो कि मैंने क्या किया, और तुम जो नज़दीक हो, मेरी कुदरत का इकरार करो। वो गुनहगार जो सयून में हैं डर गए, कपकपी ने बेदीनों को आ दबाया है।
کون ہم میں سے اس مہلک آگ میں رہ سکتا ہے، اور کون ہم میں سے ابدی شعلوں کے درمیان بس سکتا ہے؟ وہ جو راست رفتار اور درست گفتار ہے، جو ظلم کے نفع کو حقیر جانتا ہے، جو رشوت سے دستبردار ہے، جو اپنے کان بند کرتا ہے تاکہ خون ریزی کے مضمون نہ سنے، اور آنکھیں مونتا ہے تاکہ زیانکاری نہ کرے۔ وہ بلندی پر رہے گا، اس کی پناہ گاہ پہاڑ کا قلعہ ہوگا، اس کو روٹی دی جائے گی، اس کا پانی مقرر ہوگا۔ تیری آنکھیں بادشاہ کا جمال دیکھیں گی، وہ بہت دور تک وسیع ملک پر نظر کریں گی۔ تیرا دل اس دہشت پر سوچے گا، کہاں ہے وہ گننے والا، کہاں ہے وہ تولنے والا، کہاں ہے وہ جو برجوں کو گنتا تھا؟ تو پھر ان تندخو لوگوں کو نہ دیکھے گا جن کی بولی تو سمجھ نہیں سکتا، جن کی زبان بیگانہ ہے، جو تیری سمجھ میں نہیں آتی۔ ہماری عیدگاہ سیون پر نظر کر، تیری آنکھیں یروشلم کو دیکھیں گی جو سلامتی کا مقام ہے، بلکہ ایسا خیمہ جو ہلایا نہ جائے گا، جس کی میخوں میں سے ایک بھی اکھاڑی نہ جائے گی اور اس کی ڈوریوں میں سے ایک بھی توڑی نہ جائے گی، بلکہ وہاں ذوالجلال خداوند بڑی بڑی ندیوں اور نہروں کے بدلے ہماری گنجائش کے لیے آپ موجود ہوگا، کہ وہاں ڈانٹ کی کوئی کشتی نہ جائے گی اور نہ شاندار جہازوں کا گزر اس میں ہوگا، کیونکہ خداوند ہمارا حاکم ہے، خداوند ہمارا شریعت دینے والا ہے، خداوند ہمارا بادشاہ ہے، وہی ہم کو بچائے گا۔ تیری رسیاں ڈھیلی ہیں، لوگ مستول کی چول کو مضبوط نہ کر سکے، وہ بادبان نہ پھیلا سکے، سو لوٹ کا وافر مال تقسیم کیا گیا، لنگڑے بھی غنیمت پر قابض ہو گئے، وہاں کے باشندوں میں بھی کوئی نہ کہے گا کہ میں بیمار ہوں، اور ان کے گناہ بخشے جائیں گے۔ آمین۔ یسایہ 34واں باب۔ اے قوموں، نزدیک آ کر سنو، اے امتوں کان لگاؤ، زمین اور اس کی معموری، دنیا اور سب چیزیں جو اس میں ہیں سنیں، کیونکہ خداوند کا قہر تمام قوموں پر اور اس کا غضب ان کی سب فوجوں پر ہے۔ اس نے ان کو ہلاک کر دیا، اس نے ان کو ذبح ہونے کے لیے حوالہ کیا، اور ان کے مقتول پھینک دیے جائیں گے، بلکہ ان کی لاشوں سے بدبو اٹھے گی، اور پہاڑ ان کے لہو سے بہہ جائیں گے، اور تمام اجرام فلک گداس ہو جائیں گے، اور آسمان تمار کی مانند لپیٹے جائیں گے، اور ان کی تمام افواج تاک اور انجیر کے مرجھائے ہوئے پتوں کے مانند گر جائیں گی، کیونکہ میری تلوار آسمان میں مست ہو گئی ہے۔ دیکھو، وہ ادوم پر اور ان لوگوں پر جن کو میں نے معلوم کیا ہے سزا دینے کو نازل ہوگی۔ خداوند کی تلوار خون آلودہ ہے، وہ چربی اور بروں اور بکروں کے لہو سے اور مینڈوں کے گردوں کی چربی سے چکنا گئی، کیونکہ خداوند کے لیے بوسرا میں ایک قربانی اور ادوم کے ملک میں بڑی خون ریزی ہے، اور ان کے ساتھ جنگلی سانڈ اور بچھڑے اور بیل ذبح ہوں گے، اور ان کا ملک خون سے سیراب ہو جائے گا، اور ان کی گرد چربی سے چکنا جائے گی، کیونکہ یہ خداوند کا انتقام لینے کا دن اور بدلہ لینے کا سال ہے، جس میں وہ سیون کا انصاف کرے گا، اور اس کی ندیاں رال ہو جائیں گی، اور اس کی خاک گندک اور اس کی زمین جلتی ہوئی رال ہوگی، جو شب و روز کبھی نہ بجھے گی، اس سے ابد تک دھواں اٹھتا رہے گا، نسل در نسل وہ اجاڑ رہے گی، اور عبدالآباد تک کوئی ادھر سے نہ گزرے گا، لیکن حواسل اور خار پشت اس کے مالک ہوں گے، الو اور کوے اس میں بسیں گے، اور اس پر ویرانی کا سود پڑے گا، اور سنسانی کا ساحل ڈالا جائے گا۔ اس کے اشراف میں سے کوئی نہ ہوگا جسے وہ بلائیں کہ حکمرانی کرے، اور اس کے سب سردار ناچیز ہوں گے، اور اس کے قصروں میں کانٹے اور اس کے کلوں میں بچھو بوٹی اور اونٹ کٹارے اگیں گے، اور وہ گیدڑوں کی ماندیں اور شتر مرغ کے رہنے کا مقام ہوگا، اور دشتی درندے بھیڑیوں سے ملاقات کریں گے، اور جھگمانس اپنے ساتھی کو پکارے گا۔ ہاں، افریت شب وہاں آرام کرے گا اور اپنے ٹکنے کو جگہ پائے گا، وہاں اڑنے والے سانپ کا آشیانہ ہوگا، اور انڈے دینا اور سینا اور اپنے سایہ میں جمع کرنا ہوگا، وہاں گدھ جمع ہوں گے، اور ہر ایک کے ساتھ اس کی مادہ ہوگی۔ تم خداوند کی کتاب میں ڈھونڈو اور پڑھو، ان میں سے ایک بھی کم نہ ہوگا، اور کوئی بید جفت نہ ہوگا، کیونکہ میرے منہ نے یہی حکم کیا ہے، اور اس کی روح نے ان کو جمع کیا ہے۔
اور اس نے ان کے لیے کرا ڈالا اور اس کے ہاتھ نے ان کے لیے اس کو جریب سے تقسیم کیا، سو وہ ابد تک اس کے مالک ہوں گے اور پشت در پشت اس میں بسیں گے۔ آمین۔